बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मैं अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक ठाक। तो आज का व्लॉग कुछ ख़ास है। बारिश का मौसम है, हवाओं में ठंडक, मिट्टी की महक और चाय के साथ पकोड़े का मज़ा। लेकिन बारिश के बाद घर की हालत उफ, कहीं कीचड़, कहीं गीला फर्श और सबसे ज़्यादा परेशानी घर के वो कोने जहाँ रोज़ नज़र नहीं जाती। इसलिए मैंने सोचा क्यों ना एक मुकम्मल सफाई का सेशन किया जाए। आज मैं आप सबके साथ मिलकर अपने घर की मुकम्मल सफाई का मंसूबा शेयर करूंगी। सबसे पहले आगाज़ किया किचन से, जहां बारिश के मौसम में चिपचिपाहट और नमी की बू सबसे ज़्यादा महसूस होती है। फिर बारी आई लिविंग रूम की, उसको भी मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया था। और उसके बाद मैंने अपने बरामदे की सफाई की, चूँकि हमारे घर एक ही कमरा है और उसके बराबर एक ही छोटा सा बरामदा है, तो काम मेरा जल्दी ख़त्म हो जाता है। लेकिन बारिश की वजह से काफ़ी घर गंदा हो गया था, तो मैंने सोचा आज क्यों ना डीप क्लीनिंग की जाए और आप लोगों के साथ शेयर करूं कि मैंने घर को कैसे साफ़ किया था। आज मेरा पूरा दिन सफाई में गुजरा, क्योंकि रात को बारिश हुई थी, तूफ़ान आया और काफ़ी ओले भी पड़े थे, तो मेरे पौधे भी ख़राब हो गए थे और सारा घर बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था। आप इस वीडियो में देख भी सकते हैं कि हर चीज़ पर मेल वगैरह पड़ी हुई थी, तो इसको मैंने साफ़ किया। सफाई सिर्फ देखने के लिए नहीं होती, बल्कि महसूस करने के लिए भी होती है। लेकिन एक बात दिल को छू गई। जब मैं सफाई कर रही थी ना, तो मेरे शौहर खामोशी से आकर मदद करने लगे। कभी पोछा पकड़ा, कभी सामान उठाया। कुछ बोले नहीं, लेकिन उनकी मदद ने सब कुछ कह दिया। बारिश का मौसम सिर्फ घर को साफ करने का नहीं, बल्कि दिल को साफ करने का भी होता है। शौहर और बीवी का रिश्ता भी ऐसा ही होता है। कभी अल्फाज से नहीं, कामों से भी मोहब्बत जाहिर की जाती है। तो दोस्तों, अगर आप भी इस बारिश के मौसम में अपने घर को साफ कर रहे हैं, तो थोड़ा वक्त अपने रिश्तों की सफाई के लिए भी निकाल लीजिए, क्योंकि साफ घर और साफ दिल दोनों ही सुकून देते हैं। अक्सर लोग समझते हैं कि शौहर का घर के कामों में हाथ बटाना कमज़ोरी है, लेकिन असल में ये मोहब्बत की सबसे खामोश और मजबूत ज़ुबान होती है। जब शौहर बगैर कहे झाड़ू वगैरह लगाए, बच्चों को संभाले या बीवी के साथ बर्तन धोने लगे, तो वो सिर्फ मदद नहीं कर रहा होता, बल्कि अपने जज्बात का इजहार भी कर रहा होता है। घर सिर्फ औरत की जिम्मेदारी नहीं होता, ये एक साथ चलाने वाली जगह है। जब शौहर खुशी से कामों में हिस्सा लेता है, तो बीवी के दिल में कदर, इज्जत और मोहब्बत भी और भी बढ़ जाती है। ऐसे लम्हे रिश्ते को मजबूत करते हैं, दिलों में करीबियाँ लाते हैं और एक दूसरे की अहमियत का एहसास भी दिलाते हैं। इसलिए अगर आप अपने बीवी से सच्ची मोहब्बत करते हैं, तो कभी कभार बगैर कहे इसके कामों में साथ दीजिए। ये छोटे छोटे काम दरअसल बड़े प्यार के इशारे होते हैं। ज़िंदगी की दौड़ में हम अक्सर इतने मसरूफ़ हो जाते हैं ना, कि ख़ुद और अपने रिश्तों को वक्त देना भूल जाते हैं। लेकिन कभी कभी घर से बाहर निकलकर किसी करीबी पार्क, फूड स्ट्रीट या सादा सी चाय पार्टी का एहतमाम कर लेना दिल को बहुत ही ताज़ा कर देता है। ऐसी छोटी छोटी महफिलें रिश्तों का नया रंग देती है। जब शौहर बीवी के साथ या दोस्त आपस में वक्त गुजारते हैं, तो दिलों में नज़दीकी और मोहब्बत खुद बहुत बढ़ जाती है। तो दोस्तों, कभी कभार घर की चार दीवारों से निकलकर सिर्फ एक पुरसुकून शाम अपने प्यारों के साथ गुजारें। यकीन मानिए, ये लम्हे ज़िंदगी भर याद रहते हैं। अगर आपके पास वक्त कम है और घर संभालना भी है, तो ये चंद छोटे लेकिन करामत काम रोज़ाना करें। बेड फ़ौरन ठीक करें। दिन का आगाज़ साफ बेड से हो, तो आधा घर सलीके में लगता है। किचन सिंक खाली करें। बर्तन धोना या कम से कम सिंक खाली करना माहौल को साफ रखता है। फर्श पर नज़र डालें। एक जल्दी झाड़ू या वैक्यूम से घर का तासुर फ़ौरन बदल जाता है। और कचरे की थैली निकाल दें। साफ खुशबू वाला माहौल बनाना हो, तो कचरा रोज़ निकालें। सामान तरतीब से रखें। हर चीज़ को इसकी जगह पर रख दें। बेतरतीबी कम वक्त में काबू में आती है। सरका और बेकिंग सोडा का इस्तेमाल चूल्हे और सिंक पर ये कुदरती क्लीनर कमाल दिखाता है। रोज़ाना काउंटर साफ़ करें। खाने के बाद फौरी साफ़ करने से चिकनाई जमा नहीं होती। डस्टिंग रोज़ करें। शेल्व्स, खिड़कियों और पंखों की गर्द रोज़ हटाएं, ताकि गंदगी जमा ना हो। दीवारों के कोने देखें, ख़ास तौर पर किचन कैबिनेट्स और फ्रिज के हैंडल्स वगैरह को भी साफ़ करें।
اور دوستوں، اپنی دیکھ بھال صرف ضرورت نہیں، اپنے آپ سے محبت کا پہلا ثبوت ہوتا ہے۔ جب آپ اچھا محسوس کرتے ہیں تو آپ کا کانفیڈنس ہر انداز میں چمکتا ہے، اور خوبصورتی صرف چہرے کی نہیں لیکن سیلف ریسپیکٹ اور گریسفل لہجے کی بھی ہوتی ہے۔ اپنے اعمال سے اور رویے سے عزت حاصل ہوتی ہے، صرف لفظوں سے نہیں۔ تو اس لیے خود کو کبھی چھوٹا مت سمجھو، لوگ وہی عزت دیتے ہیں جو آپ خود کو خود دیتے ہوں۔ ہر حال میں سچائی اور وفاداری سے کام لینا عزت کا پہلا قدم ہے۔ جو شخص اپنے لیے حدود رکھتا ہے، دنیا بھی اسی کی قدر کرتی ہے۔ اور اپنے فیصلے خود لینا سیکھیے، کیونکہ عزت اس وقت ملتی ہے جب لوگ آپ کو مجبور نہیں، عقل مند سمجھنے لگتے ہیں۔ شوہر کے ساتھ محبت اور عزت کا رشتہ سب سے اہم ہوتا ہے۔ ہر دن ایک چھوٹی سی مسکراہٹ رشتے میں نرمیاں لا سکتا ہے، اور بہترین شادی وہی ہوتی ہے جہاں دونوں ایک دوسرے کی بات سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور شکایتوں سے زیادہ شکریہ ادا کرنا رشتوں کو مضبوط بنا دیتا ہے۔ اور شوہر کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کا خاص خیال رکھنا محبت کو بڑھا دیتا ہے۔ ہر بات پر بحث کی بجائے سمجھداری سے بات کرنا ضروری ہوتا ہے۔ دوستوں، کرائے کے چھوٹے گھروں میں اسپیس کم ہوتا ہے، اس لیے اسمارٹ روٹین بنانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ میں ہر صبح بیڈ سیٹ کرنے سے دن کا آغاز کرتی ہوں، پھر ہلکا سا جھاڑو پونچھا لگا لیتی ہوں تاکہ فلور ہمیشہ کلین رہے۔ کچن اور باتھ روم کو روزانہ بیسک لیول پر صاف کرتی ہوں، جیسے کہ سلیب صاف کرنا، سنک واش کرنا اور ٹوائلٹ فریش رکھنا۔ اور ہر 3-4 دن کے بعد فرنیچر کے نیچے اور کارنرز کی صفائی کرتی ہوں۔ چیزوں کو ہمیشہ ان کی جگہ پر رکھنے کی عادت بنائیں، یہ ایک اچھی عادت ہے۔ اس سے نہ تو گھر بگڑتا ہے اور نہ سٹریس بڑھتا ہے۔ دوستوں، چھوٹا گھر ہو یا کرائے کا، اگر پیار سے رکھا جائے نا تو وہ بھی اپنا لگتا ہے۔ اور اگر آپ بھی چھوٹی جگہ میں رہتے ہو تو یہ روٹین لازمی ٹرائی کریں۔ میرے گھر کا ایک چھوٹا سا کونا ہے جو میرے سپنوں کا حصہ بن گیا ہے، میرا اپنا سیلون، ایک چھوٹا سا۔ اسے میں نے اپنے شوق اور محنت سے بنایا ہے۔ یہ جگہ صرف کام کا نہیں بلکہ میری پہچان کا بھی ایک حصہ ہے۔ ہر بار جب کوئی کلائنٹ مسکراتا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ میری محنت رنگ لائی ہے۔ تو یہ ہے میرے گھر کا ایک چھوٹا سا کونا اور ایک چھوٹی سی دنیا جہاں میں بھی خوش رہتی ہوں اور دوسروں کو بھی خوشی دیتی ہوں۔ اور دوستوں، ہفتے میں ایک بار ڈیپ کلیننگ لازمی کرتی ہوں، جیسے فینس، ونڈوز اور فریج وغیرہ کی صفائی۔ ٹرسٹ می، جب سب کچھ چمکتا ہے نا تو ایک الگ ہی سکون ملتا ہے مجھے۔ اور ہاں، مجھے مہنگی کلیننگ پروڈکٹس کا شوق نہیں، میں گھر کی ہی سمپل ٹوٹکے یوز کرتی ہوں، جیسے بیکنگ سوڈا، ونیگر اور نیم کا پانی وغیرہ۔ گھر کو صاف رکھنا ایک ذمہ داری نہیں بلکہ پیار کا ایک طریقہ ہے۔ جب گھر صاف ہوتا ہے نا تو صرف چیزیں ہی نہیں بلکہ میں بھی کھل اٹھتی ہوں۔ صفائی کا مطلب یہ نہیں کہ پورا دن جھاڑو پونچھا کرو، بلکہ تھوڑی سی پلاننگ سے یہ کام آسان ہو جاتے ہیں۔ تو میں اپنے دن صبح بیڈ سے سٹارٹ کرتی ہوں، بیڈ کی صفائی کرتی ہوں، انہیں سیٹ کرتی ہوں، اس کو سیٹ کرتی ہوں، پھر کچن کا سلیب صاف کرتی ہوں، کیونکہ وہی گھر کا دل ہوتا ہے۔ ہر کمرے کی تھوڑی تھوڑی صفائی کرتی ہوں اور چیزوں کو ان کی جگہ پہ رکھتی ہوں، اس سے گھر ہمیشہ ٹپ ٹاپ لگتا ہے۔ تو گھر کی صفائی میں اگر ہم تھوڑا تھوڑا وقت ہر حصے کو دینا تو گھر بہت جلدی صاف ہو جاتا ہے اور ہمیں اپنے لیے تھوڑا سا ٹائم بھی مل جاتا ہے۔ اگر ہم یہ روٹین اپنائیں دوستوں تو ہمیں بہت وقت بچ جاتا ہے۔
جیسے کہ 10 منٹ میں کمرے کو سیٹ کرنا۔ اگر ہم 10 منٹ میں جلدی جلدی کام نمٹا کے کمرے کو سیٹ کریں تو ہمیں کافی ٹائم مل جاتا ہے۔ اس طرح اگر ہم 10-15 منٹ کچن میں گزاریں اور جلدی جلدی برتن دھوئیں اور کھانا کھانے کے ساتھ ہی ہم اگر برتن جلدی دھو لیں تو کام زیادہ بڑھتا نہیں ہے، کچن میں برتن بھی جمع نہیں ہوں گے اور کاؤنٹر وغیرہ کو صاف رکھنا۔ اس طرح اگر ہر دن ہم اس روٹین کو اپنائیں تو ہم کام جلدی ختم کر لیتے ہیں اور کام زیادہ ہوتا بھی نہیں ہے۔ اس طرح 10 منٹ میں واش روم کی بھی ہم صفائی کر سکتے ہیں۔ روز اگر بچوں کا یونیفارم دھونا ہو تو اس کو بھی ہم 10 منٹ میں کور کر سکتے ہیں۔ اس طرح ٹائم پہ کام کر کے ہمیں بہت سارا وقت بچ جاتا ہے، جس میں ہم اپنی کیئر بھی کر سکتے ہیں، سلائی کڑھائی کا کام بھی کر سکتے ہیں، کچھ آؤٹنگ بھی کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ میں جلدی جلدی کام ختم کر کے امی کی طرف چلی جاتی ہوں، کیونکہ میری امی کا گھر ساتھ ہی ہے، بس 10 منٹ کا راستہ ہے اور فوراً کام ختم کر کے میں وہاں جاتی ہوں امی کو دیکھنے۔ میرا بیٹا جب اسکول سے آتا ہے تو میں سارا کام ختم کر کے پھر اس کو ٹائم دیتی ہوں، اس کا ہوم ورک کرنا، اس کی ڈائری وغیرہ بیگ چیک کرنا، اس کی ساری تیاری خود ہی کرتی ہوں، ٹیوشن بھی خود پڑھاتی ہوں۔ دوستو، ضروری نہیں کہ ہم مشین کی طرح کام کریں، بس کچھ پلاننگ کر کے اگر ہم اچھی روٹین اپنائیں نا تو ہمارا کام منٹوں میں ختم ہو سکتا ہے، اور اس کے لیے ہمیں اس چیز کو عادت بنانی پڑے گی، کیونکہ اگر ہمیں عادت پڑ گئی جلدی کام نمٹانے کی اور ٹائم سے کرنے کی تو ہمیں کافی سارا وقت بچ جاتا ہے۔ بارش کے بعد اور طوفان کے بعد میرا گھر کافی گندا ہو گیا تھا اور ابھی ماشاءاللہ صحیح صاف کیا، ڈیپ کلیننگ کی اور سارا گھر چمک رہا تھا، جس کو دیکھ کے میں بہت خوش ہو رہی تھی۔ تو دوستو، آپ کا کیا روٹین ہے مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں